بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز. ویکو ویورز، آج ہم مشین والا بور سٹارٹ کر رہے ہیں. پچھلا ہاتھ والا بور کامیاب نہیں رہا تھا، ابھی کچھ ہی دیر میں یہ سٹارٹ ہو جائے گا. یہ مشین کو فٹ کر رہے ہیں، جیسے ہی فٹ ہو جائے گا کام شروع ہو جائے گا.